الرحیم اٹس می سید محمد حسن رضا فرام mathymath.com لیٹس سٹارٹ ود کوسچن نمبر 10 اینڈ فورتھ پارٹ اف ایکسرسائز نمبر 2.5 دا سٹیٹمنٹ اف دس کوسچن از ایکچولی وی ہیو ٹو ڈیفرنشیٹ اینڈ دا سٹیٹمنٹ از y از ایکول ٹو سائن انورس اف 1 مائنس x سکوئر کا سکوئر تو اس کو ہم نے ڈیفرنشیٹ کیا ود ریسپیکٹ ٹو x سو یہ ہمارے پاس dy/dx آ گیا اب سائن انورس کا فارمولا دیکھنے کے لیے امپورٹنٹ ٹپس کی طرف چلتے ہیں کہ دیکھیں سائن انورس کا فارمولا جو ہے یہ ہوتا ہے 1/1 مائنس ایکس اسکوائر کا اسکوائر روٹ اب یہاں پہ کیونکہ اینگل ایکس ہے تو یہاں پہ ہمارے پاس ایکس اسکوائر آ جائے گا تو اگر یہاں پہ ایکس کی جگہ پہ کچھ بھی ہوگا تو وہ یہاں پہ ایکس کے یہاں پہ یعنی انورس لے کے ایکس کے اسکوائر کی جگہ پہ آ جائے گا جیسے کہ ہمارے کوسچن میں یہاں پہ یہ جو سائن انورس آف ایکس ہے ایکس کی جگہ پہ ہمارے پاس ہے 1 مائنس ایکس اسکوائر کا اسکوائر روٹ تو جب اس پر اس کو ہم ڈیفرینشیٹ کریں گے تو یہ ہمارے پاس آ جائے گا 1/1 مائنس اب یہاں پہ کیونکہ اس کا یہ ایکس اسکوائر ہوتا ہے تو ایکس یہاں پہ ایکس کی جگہ پہ 1 مائنس ایکس اسکوائر کا اسکوائر روٹ ہے تو یہ آ جائے گا 1 مائنس ایکس اسکوائر کا اسکوائر روٹ اور سارے کا اسکوائر اور پھر ہم یہاں پہ یہ جو اینگل ہے اس کو سیپریٹلی اس کو ڈیفرینشیٹ کریں گے تو یہ آ جائے گا d/dx آف 1 مائنس ایکس اسکوائر کا اسکوائر روٹ اب اس کو ذرا تھوڑا سمپلیفائی میں نے اس طرح سائڈ پہ یعنی اسی پوائنٹ کو صرف اس کا ڈیریویٹو لی ہے تو یہ ہمارے پاس آتا ہے جی d/dx آف 1 مائنس ایکس اسکوائر کا اسکوائر روٹ دس از ایکچولی دا سائڈ ورک تو یہ صرف یہ سائڈ ورک ہے جو کہ یہاں پہ d/dx آف 1 مائنس ایکس اسکوائر کا اسکوائر روٹ ہے اس کو یہاں پہ ڈیفرینشیٹ کیا گیا تو اس کی ڈیفرینشیشن کے اندر یہاں پہ ہوگا اس طرح سے کہ یہ d/dx آ جائے گا 1 مائنس ایکس اسکوائر یہ اس کی پاور 1/2 بن جائے گی یعنی یہ اسکوائر روٹ کو 1/2 لکھتی ہے اب یہ جب اس کو ہم ڈیفرینشیٹ کریں گے تو یہ 1/2 یہاں پر بیک پر آ جائے گا اور یہ آ جائے گا 1 مائنس ایکس اسکوائر کی پاور یہاں پہ ہمارے پاس آ جائے گی 1/2 مائنس 1 یعنی اس میں سے پاور میں سے ہم 1 کو مائنس کر دیں گے اس کے بعد اب کیونکہ اب اس پہ پاور رول اپلائی ہو چکا اب یہ جو اندر فنکشن ہے یعنی 1 مائنس ایکس اسکوائر اس کا ہم الگ سے ڈیریویٹو لے لیں گے جو کہ آ جائے گا d/dx آف 1 مائنس ایکس اسکوائر تو یہ ہمارے پاس کچھ اس طرح سے آ جائے گا 1/2 دیکھیں یہ 1/1 مائنس یہ یہاں پہ اسکوئر اور اسکوئر روٹ کینسل آؤٹ ہو گئے باقی ہمارے پاس بچا 1 مائنس ایکس اسکوئر اور ساتھ میں یہ آ جائے گا ہمارے پاس 1/2 یہ والا 1/2 آ گیا اس کے بعد یہاں پہ 1 مائنس ایکس اسکوئر کی پاور 1/2 مائنس 1 یہ 1 مائنس ایکس اسکوئر کی پاور 1/2 مائنس 1 اور اس کے ساتھ جب d/dx آف 1 لیں گے تو 1 کا ڈیریویٹو آئے گا 0 اور ایکس اسکوئر کا ڈیریویٹو آئے گا 2x کیوں کیونکہ یہ پاور ہے پاور یہاں پر بیک پر آ جائے گی تو یہ 2 آ گیا اور ایکس کی 2 میں سے 1 سبٹریکٹ ہوگا تو یہ ایکس کی پاور 1 آ جائے گی اور ساتھ میں جب ہم ایکس کا ڈیریویٹو لیں گے تو ایکس کا ڈیریویٹو ہمارے پاس یہاں پہ 1 آ جائے گا اس کے بعد نیکسٹ سٹیپ میں یہ ہمارے پاس یہاں پہ 1/1 اب دیکھیں یہ 1 مائنس مائنس اس 1 کے ساتھ ملٹی پلائی ہوگا تو یہ مائنس 1 آ جائے گا اور یہ مائنس اس مائنس سے ملٹی پلائی ہوگا تو یہ پلس ایکس اسکوائر آ جائے گا ملٹی پلائڈ بائی 1/2 یہ اسی طرح سے آ گیا اور یہ 1 مائنس ایکس اسکوائر کی پاور یہ 1/2 مائنس 1 تو یہ مائنس 1/2 اس کا آنسر آ جائے گا اور اس کے ساتھ یہ یہاں پہ مائنس 2x آ جائے گا یہ 2 اور 2 یہاں پہ کینسل آؤٹ ہو گئے تو باقی ہمارے پاس بچا جی 1/1 یہ دیکھیں یہ پلس 1 اور مائنس 1 کینسل آؤٹ ہوئے باقی یہاں پہ ایکس اسکوائر رہ گیا سو ایکس اسکوائر کا اسکوائر روٹ ملٹی پلائڈ بائی یہ ہمارے پاس آ جائے گا مائنس ایکس اوور 1 مائنس ایکس اسکوائر دیکھیں یہ بیسیکلی یہاں پہ کچھ ہوگا یہ کہ یہ ہے صرف اتنے پورشن کی بات کروں کہ یہ ہے 1 مائنس ایکس اسکوائر کی پاور مائنس 1/2 اب یہ یہاں پہ اب اس کے ڈینومینیٹر میں ہے یہاں پہ 1 تو یہ جب یہاں پہ یہ ڈینومینیٹر میں آئے گا تو یہاں پہ اس کی پاور ہے مائنس 1/2 یہ اب ڈینومینیٹر میں آئے گی تو اس کی پاور ہو جائے گی پلس 1/2 اور یہ جو ایکس ہے یہ مائنس ایکس یہ مائنس ایکس یہاں پہ اس طرح سے آ گیا یہ جو یہ مائنس 1/2 ہے یہ یہاں پہ ڈینومینیٹر میں آ کے اس کی پاور پلس 1/2 ہوگی یعنی 1 پلس ایکس اسکوائر کی ہول پاور پلس 1/2 آ جائے گی اب یہاں پہ اسکوائر اور اسکوائر روٹ کینسل آؤٹ ہو گئے یہ آ گیا 1/x انٹو یہ ہمارے پاس آ جائے گا مائنس ایکس اوور 1 مائنس ایکس اسکوائر یہ 1/2 کو ہم اسکوائر روٹ کی فارم میں لکھ لیتے ہیں
अब यहाँ पे ये x और x कैंसिल आउट हो गए, तो फाइनली हमारे पास इसका आंसर आया माइनस वन ओवर वन माइनस एक्स स्क्वायर का स्क्वायर रूट। इसके साथ ही ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। अगर आपके इसमें कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कॉन्टेक्ट करें, हमारा यूट्यूब का चैनल अवेलेबल है, आप उसे सब्सक्राइब करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोज और अपडेट्स आपको मिलती रहें। थैंक्स फॉर वॉचिंग मैथ मैथ्स डॉट कॉम।